بسم اللہ الرحمن الرحیم، قصص النبیین جلد ثانی سے ہم پڑھیں گے 22واں سبق، عنوان ہے بعد طوفانی، طوفان کے بعد۔ ولما کان، اور جب ہوا، ما ارادہ اللہ، جو اللہ نے چاہا، وغرق الکفار، اور کفار غرق ہوئے، امسکت السماء، آسمان نے روکا، یعنی آسمان نے برسنا روک دیا، وغار الماء، اور پانی خشک ہو گیا، وستوت السفینتو اور رک گئی کشتی، علی جبل الجودی، جودی پہاڑی کے پاس، وقیل بعدن للقوم الظالمین، اور کہا گیا برباد ہو گئے ظالمین قوم، یا تباہ ہو گئے ظالم قوم۔ وقیل، اور کہا گیا، یا نوح، اے نوح علیہ الصلوۃ والسلام، اہبط بسلام، اتر جائیے سلامتی کے ساتھ یا آرام سے، وہبط نوح، اور اتر گئے نوح علیہ الصلوۃ والسلام، واصحاب السفینتی، اور کشتی کے رہنے والے، یمشون، چلنے لگے، علی البر، خشکی پر، بسلام، سلامتی کے ساتھ یا آرام کے ساتھ، وہلک الکفار، اور کفار ہلاک ہو گئے، من قوم نوح، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے، فما بکت علیہم السماء والارض، بس نہیں رویا علیہم ان پر آسمان اور زمین، وبارک اللہ، اور برکت دی اللہ نے، فی ذریت نوح، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں، فانتشرت، پھیل گئی، فی الارض، زمین میں، وملأت الأرض، اور بھر گئی زمین، وكان فيها، اور ہو گئے ان میں امم، قومیں، وكان فيها، اور ہو گئے ان میں انبیاء والملوك، اور بادشاہ، سلام على نوح في العالمين، سلامتی ہو نوح علیہ الصلاۃ والسلام پر عالمین میں، تو چلیے، یہ ہو گئے، یہ عالمین کا ترجمہ ہم دنیا بھی کر سکتے ہیں، بہتر رہے گا کہ اگر ہم عالمین ہی کر لیں۔ تو چلیے، ہو گیا ہمارا آج کا سبق۔